बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं MyNews.tv। और मेरी वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दी गई बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहतरम इमरान खान के चीफ़ ऑफ स्टाफ ऑफिसर जो हैं शहबाज गिल, उसके साथ जो इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत जो नारवा सलूक कर रही है और उनके ऊपर एक गद्दारी का मुकदमा जिसमें बहुत सारे ऐसे सेक्शंस लगाए गए हैं जो कि नॉन बेलेबल हैं और जिनकी सज़ाएँ कम अज़ कम 10 साल और उम्र कैद तक सज़ाएँ भी हो सकती हैं। बात करेंगे कि शहबाज गिल हैं कौन। ये डॉक्टर शहबाज गिल पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबा पंजाब में के शहर फैसलाबाद में पैदा हुए और इनकी तारीख़ पैदाइश है 15 जनवरी 1980। आप एक बड़े ज़हीन तालिब इल्म थे और आपने इब्तदाई तालीम पाकिस्तान में हासिल की और इसके बाद शहबाज गिल ने फैसलाबाद से मूव करके यानी कि पाकिस्तान से मूव करके मलेशिया का रुख किया और मलेशिया की यूनिवर्सिटी मलाया कोलमपुर से PhD की डिग्री हासिल की। PhD की डिग्री जो है ये इन्होंने लीडरशिप एंड मैनेजमेंट में 2008 में ये डिग्री हासिल की थी। उसके बाद ये मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चरर के तौर पर तालीम देते रहे और आखिर में मौजूदा जो उनका स्टेटस था वो अमेरिका में बतौर प्रोफेसर ये यूनिवर्सिटी में लोगों को, बच्चों को या तलबा तालबात को पढ़ाते थे। इन्होंने इमरान खान के साथ वाबस्तगी का इजहार किया और पाकिस्तान में आए। इनके पास ड्यूल नेशनलिटी है, ये अमेरिकन नेशनल भी हैं और पाकिस्तानी नेशनलिटी भी इनके पास है। हुआ कुछ इस तरह से कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कायदीन जिनमें अली नवाज़ अवान, मलिक आमिर डोगर, उमर अयूब साहब और इसके अलावा मलाइका बुखारी अडियाला जेल में शहबाज गिल को मिलने के लिए जब पहुँचे तो उस वक़्त शहबाज गिल को मिलवाने से इस वक्त के जो DIG हैं और जेलर हैं उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि हम आपको इनसे नहीं मिलवा सकते क्योंकि ये इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से हमें हदायत हैं, क्योंकि ये मुलज़म जो हैं ये इस्लामाबाद पुलिस के हैं और हमने इन्हें बतौर मुलज़म जो है इस जेल में अदालत के हुक्म से रखा हुआ है, लेकिन इस्लामाबाद की पुलिस की इजाज़त के बगैर हम आपको इनसे मिलवाएंगे नहीं। और मुलाकात करवाने से मिलवाने से इनकार कर दिया। शहबाज गिल के साथ जो मौजूदा सूरत हाल है, जिस तरह का सलूक हो रहा है वो इनके साथ तशद्दुद इन पर किया जा रहा है और इन्हें डेथ सेल में रखा गया है और किसी भी शख्स को इनके साथ मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। ये तमाम अहकामात इस वक्त रावलपिंडी की सबसे बड़ी जेल अडियाला जेल में, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब की जुरिस्डिक्शन में आती है, लेकिन यहाँ पर अहकामात उन्हीं के चल रहे हैं जिनका पिंडी है और यहाँ पर राना सनाउल्लाह जो हैं वो अहकामात जारी कर रहे हैं। इनके अहकामात पर किसी भी लीडर को, किसी भी रहनुमा को, किसी भी फैमिली मेम्बर को शहबाज गिल के साथ मिलने नहीं दिया जा रहा और ना ही उन्हें दिखाया जा रहा है कि इस वक्त शहबाज गिल किस हालत में हैं। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी चेयरमैन साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने इंकशाफ किया है कि शहबाज गिल को नंगा करके उन पर तशद्दुद किया जा रहा है और उनके साथ जुल्म और बर्बरियत की एक ऐसी मिसाल कायम की जा रही है जो कि कभी भी किसी जमहूरी हुकूमत में इससे पहले ऐसी मिसाल नहीं मिलती थी। कुछ इंकशाफात मुख्तलिफ़ ज़राए से ये भी हो रहे हैं कि शहबाज गिल को जेल में नामालूम अफराद जो हैं वो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं और उनसे कुछ ऐसी बयानात दिलवाना चाहते हैं जो कि चेयरमैन इमरान खान के ख़िलाफ़ जाएं और इन्हें बुनियाद बनाकर वो इमरान खान की किरदार कुशी करना चाहते हैं और इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमात बनाना चाहते हैं। इमरान खान से ये इतने ख़ाइफ़ हैं कि इनके पास इमरान खान को
روکنے کے لیے کوئی بھی اب ہتھ کنڈا نہیں ہے۔ انہوں نے منفی ہتھ کنڈے استعمال کرنے کی جو ایک نا ختم ہونے والی جو ایک روٹین اور یہ سلسلہ بنایا تھا، وہ اس طرف بڑھتا جا رہا ہے کہ عمران خان کے چیف آف سٹاف جو کہ سابق وزیر اعظم بھی ہیں، ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک اور انہیں عدالتوں میں پیش کرنا، انہیں ننگے فرش پر بٹھانا، ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرنا کہ جیسے کوئی روایتی مجرم ہو، جبکہ یہ ایک اعلیٰ نہیں بلکہ بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ PhD ڈاکٹر ہیں اور لیکچرر ہیں، ایک استاد ہیں۔ یہ ملک ایسے لوگوں کا، ایسے پڑھے لکھے لوگوں کا نہیں ہے، یہ ملک ایسے جوہلا کا ہے جو کہ اس وقت حکومت وقت میں ہیں، رانا ثناءاللہ جیسے، جاوید لطیف جیسے، خواجہ آصف اور خواجہ سعد رفیق جیسے لوگوں کا ملک ہے۔ یہاں پر عابد شیر علی جیسے لوگ رہیں، یہ ان کا ملک ہے۔ یہ عابد شیر علی جو کہ ایک انتہائی بدتمیز قسم کا شخص ہے، اس کو اگر یہ کہا جائے کہ یہ پاکستان کی سیاست میں بدنما داغ ہے، دھبا ہے، تو غلط نہ ہوگا۔ ایسے ملک میں، ایسی حکومتوں میں، ایسے ادوار میں شہباز گل جیسے ایک پڑھے لکھے نوجوان اور پاکستان کا نام دنیا میں روشن کرنے والے شخص کا کوئی کام نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر انہیں جیل میں بتایا جا رہا ہے کہ رکھا تو گیا ہے، لیکن وہاں سے خفیہ طور پر نام معلوم مقامات پر لے کے جایا جاتا ہے، جہاں پر انہیں اس بات پر کنونس کیا جاتا ہے کہ آپ ہمارے مطابق بیانات دیں گے تو ہم آپ پر مقدمات ختم کر دیں گے، ورنہ آپ کو ایسا مقدمات میں پھنسائیں گے کہ آپ کی باقی زندگی جو ہے وہ جیلوں میں گزر جائے گی۔ لیکن شہباز گل نے جیسے ہی مجسٹریٹ کے پاس پیش ہوئے اور جوڈیشل جب انہیں کیا گیا تو انہوں نے یہ بات واضح کر دی کہ میں کوئی بھی ایسی سٹیٹمنٹ نہیں دوں گا، نہ میں نے ایسی سٹیٹمنٹ دی ہے۔ جو ایک ٹی وی چینل، حکومتی ٹی وی چینل جیو ہے، اس پر جتنی بھی خبریں دی جا رہی ہیں یا سما نیوز پر خبریں دی جا رہی ہیں، وہ ساری من گھڑت ہیں، جھوٹی ہیں اور فیبریکیٹڈ ہیں۔ میں نے کوئی ایسا بیان نہیں دیا۔ شہباز گل کی آنکھوں پر پٹی باندھ کر انہیں خفیہ مقامات پر لے کے جا کر وہاں پر عمران خان کا لیپ ٹاپ یا ان کے موبائل جو ہے وہ کہاں پر ہیں اس وقت اور وہ کس کے پاس ہیں، وہ حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اس وقت یہ معاملات کس طرف بڑھتے ہیں اور کہاں جا کر ان کا انجام ہوتا ہے۔ ضمانت کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ جج صاحب اس تمام ایشو کو جانتے ہوئے جس طرح سے شہباز گل کے ڈرائیور کے ساتھ کیا گیا، اسے مارا گیا، اسے گھسیٹا گیا، اس کے اوپر تشدد کیا گیا، پوری دنیا نے دیکھا، اور اس کے بعد اس کی 10 ماہ کی بچی سمیت اس کی بیوی کو جیل میں رکھا گیا۔ لیکن اس کے اگلے دن تاریخ گواہ ہے کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ پاکستان میں یا دنیا میں کہیں 10 ماہ کی بچی جیل میں رہی ہو۔ پاکستان یہ واحد ملک ہے جس میں ایسا ہوا، اور یہ ایک جمہوری حکومت میں ہوا، جو خود کو جمہوری حکومت کہتے ہیں، جو کہ دراصل امریکی غلاموں کی حکومت ہے۔ اصل میں یہ پاکستان میں امریکی رجیم چینج کے بدلے میں آنے والے سو کالڈ بیگرز کی حکومت ہے، امپورٹڈ حکومت ہے، جو کہ اپنے آپ کو پاکستان کے خیر خواہ سمجھتے ہیں، لیکن یہ خیر خواہ نہیں ہے۔ یہ پاکستان کی سیاست کے بددماغ داغ ہیں، انشاءاللہ جلد ختم ہو جائیں گے۔ جہاں پر ایک بات میں کلیئر کرتا چلوں کہ شہباز گل ابھی تک کسی بھی عدالت سے مجرم ڈکلیئر نہیں ہوئے، ابھی ان پہ الزامات ہیں اور ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے۔ میں یہاں پر اپنے تمام پاکستانیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ فیصلہ کرنے کی اپنے اندر جس طرح سے آپ نے قوت پیدا کر لی ہے، ایسے لوگوں کے لیے آواز اٹھائیں۔ شہباز گل جیسے لوگ جو کہ حاضر دماغ ہیں، جن کے پاس ووکیبلری ہے، جواب دینے کی صلاحیت ہے، حاضر جواب ہیں، فوری طور پر کسی بھی بات کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کو پروموٹ کریں، نہ کہ یہ سو کالڈ حکومت کے ہتھے چڑھنے کا انہیں جو موقع ملا ہے اس کی اجازت دیں، ورنہ یہاں پر کوئی ٹیلنٹڈ پاکستانی غیر ملک سے پاکستان میں نہیں آئے گا اور پاکستان کا وہی حال ہوگا جو اب تک ہو چکا ہے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ پاکستان کی بقا کے لیے ہمیں پڑھے لکھے نوجوانوں اور غیرت مند پاکستانیوں کو ایک ہونا چاہیے اور امپورٹڈ حکومت کے خلاف ایک ہی آواز بلند کرنی چاہیے کہ ہمیں عام انتخابات چاہیے جو کہ شفاف ہوں اور آزاد ہوں۔ دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔